जी स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें और दुरूद शरीफ से वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद वसहबी वसल्लम। अच्छा, मैंने प्रीवियस लेक्चर में एक बात की थी अपने उन स्टूडेंट से जो बहुत ही ज़हीन हैं, घर बैठे हैं, जॉब्स वगैरह नहीं हैं आप लोगों के पास, और आप परेशान हैं कि करें क्या। तो आप लोग मेरे से रब्ता करें, नंबर मेरा नोट कर लें 0335969161 जो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया, स्क्रीन के ऊपर भी चलता है नंबर हमारा। इस पर रब्ता करके आप बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दें ऑनलाइन। ठीक है, हमारे साथ अटैच रहें, कोई मार्केटिंग का काम स्टार्ट कर दें, कोई और काम स्टार्ट कर दें, कुछ ना कुछ तो करें ना। बजाय पूरे दिन बीमार रहने के, बेड पे लेटे रहने, फ़ायदा कोई नहीं इस चीज़ का। फिर अपने आप को बिज़ी कर दें, आप जिम वगैरह ज्वाइन कर सकती हैं। ठीक है ना, आप एक्सरसाइज किया करें अपने आप को। कोई जॉब अगर नहीं मिलती तो आप अपने हायर स्टडी की तरफ तवज्जो दें। ठीक है, तो कुछ ना कुछ करें, बजाय कुछ ना करने कुछ ना कुछ करें। ठीक है, कुछ कर देना बेहतर है ना करने से। ज़िंदगी जो है इंसान की बहुत मुख्तसर है, फ़ानी लाइफ है इंसान की। तो इस फ़ानी लाइफ में इंसान को मौका बहुत कम मिला है। तो जितनी सांसें हैं, इन सांसों को अच्छे काम के लिए आपने सर्व करना है। और डेली देखिए हमारी वीडियो अपलोड होती है, मेहनत की जाती है। 10 से 15 मिनट में यहाँ पे देता हूँ बच्चों को, और बाकी मैं अपने नोट्स वगैरह बनाता रहता हूँ बच्चों के लिए। ठीक है ना, 15 किताबें मैंने लिखी हैं आप लोगों के लिए। वैसे तो बुक्स मेरी काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन जो PMA लॉन्ग कोर्स की तैयारी कर रहे हैं, ISB की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पाकिस्तान एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हैं, नेवी के टेस्टों की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए 15 किताबें हैं। तो ये सारी किताबें आपके पास हों, इनको मंगवाएं, इनको पढ़ना स्टार्ट कर दें, और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन करें, और अपने दोस्तों को भी इसमें ऐड करते हैं लगातार। आज हम उन क्वेश्चन की जानिब आएंगे जो एकेडमिक पोर्शन में पूछते हैं। ठीक है ना, एकेडमिक पोर्शन के लिए बहुत अहम क्वेश्चन हो सकते हैं, इंटरव्यू में भी पूछे जा सकते हैं, एकेडमिक में भी पूछे जा सकते हैं। तो इन क्वेश्चंस को आपको डिक्टेट कराया जाएगा, ये आप सुन लें। खिताब किसे कहते हैं? खिताब वो नाम जो किसी को उसकी खिदमत, बहादुरी और काबिलियत की बिना पर हुकूमत या किसी और की तरफ से मिल जाए, जैसे निशान हैदर, शिफाउल मुल्क, शमसुल उलमा वगैरह, ये खिताब है। लक़ब किसे कहते हैं? वो नाम जो किसी वस्फ़ या खूबी की वजह से लोगों की ज़बान पर आ जाए, लक़ब कहलाता है। जैसे खलीलुल्लाह, शेर खुदा, गंज बख्श, कलीमुल्लाह, कायद आज़म। कुनियत किसे कहते हैं? जो नाम किसी रिश्ते की बिना पर पुकारे जाते हैं वो कुनियत कहलाते हैं, जैसे इब्ने मरियम, इब्नुल खिताब, उम्मुल मुमिनीन। उर्फ़ किसे कहते हैं? जो नाम प्यार से पुकारे जाएं और मुख्तसर होकर मशहूर हो जाएं, जो किसी अच्छाई या बुराई की वजह से बोले जाएं, उर्फ़ कहलाते हैं। जैसे पप्पू, बबलू, मिट्ठू, गुड्डू, छोटू, ठीक है ना, बीबी। तो ये नाम। बनावट के लिहाज से इसम की कितनी इकसाम हैं? बनावट के लिहाज से इसम की 3 इकसाम है। इसमें मज़दर, इसमें जामद, इसमें मश्तक। अभी आगे पर आपने डिटेल खुद लिखनी है कि इसमें मज़दर किसे कहते हैं, इसमें जामद किसे कहते हैं, इसमें मश्तक किसे कहते हैं। ठीक है, इसमें मश्तक की किस्में कितनी हैं? 5 किस्में हैं। इसमें फ़ाइल, इसमें मफ़ूल, इसमें हासिल मज़दर, इसमें हालिया, इसमें मुआवज़ा। ये कुछ थे क्वेश्चन उर्दू के। अब हम आपको क्वेश्चन लिखवाएंगे इस्लामिक स्टडी के। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के मौके पर कौन सी तिलावत फरमाई, कौन सूरत तिलावत फरमाई? सूरह यासीन। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक कितनी थी जब हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल हुआ? 5 साल। जमजम का मतलब क्या? रुक रुक। जमजम का कुआं किसने दरियाफ्त किया? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने तीर अंदाज पहाड़ी के किनारे दिफा के लिए खड़े करवाए? 50। किला कमूस किन साहबी ने फतह किया? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किला कमूस फतह किया। किला कमूस किस ग़ज़वे में फ़तह किया गया? ग़ज़वे खैबर में। फ़तह मक्का का अजीम वाक़या कब हुआ? 8 हिजरी। मुसलमान काबे के गिर्द तवाफ़ करते हैं, फ़रिश्ते किसके गिर्द तवाफ़ करते हैं? बैतुल मामूर के गिर्द। कुरान मजीद में किस नबी का जिक्र सबसे ज़्यादा है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। करीमुल्लाह किन नबी का लक़ब है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। तूर सीना और जबल मूसा कहाँ है? मिस्र में। ग़ज़वे खंदक में खंदक खोदने का मशवरा किन साहबी ने दिया? हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। ग़ज़वे खंदक में कितने दिन मदीना का मुहासरा किया गया? 30 दिन। पहले इस्लामी झंडे का रंग क्या था? सफ़ेद। हज, उम्रा, तवाफ़ के लिए हजरत को हाथ लगाना और बोसे देना क्या कहलाता? इस्लाम।
8 ذی الحج کا دن حجاج کرام کہاں گزارتے ہیں؟ منا میں۔ وقوف عرفہ حج کا رکن ہے، یہ کس دن ہوتا ہے؟ 9 ذی الحج۔ اسرائیل کے پیغمبر کا لقب ہے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام کا۔ نماز کسوف کس وقت پڑھی جاتی ہے؟ سورج گرہن کے وقت۔ چاند گرہن جب ہوتا ہے تو وہ اس وقت کون سی نماز پڑھی جاتی ہے چاند گرہن کے وقت؟ نماز خسوف۔ نماز کسوف سورج گرہن کے وقت، اور نماز خسوف چاند گرہن کے وقت۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ 3۔ آپ کی بیٹیاں کتنی تھیں؟ 4۔ کن پیغمبر کی قوم تیز ہوا کے طوفان سے تباہ ہوئی؟ حضرت ہود علیہ السلام کی۔ کن پیغمبر کی قوم انتہائی امیر و طاقتور تھی؟ حضرت ہود علیہ السلام کی۔ کن صحابی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بن دے کے صحابی کا درجہ ملا؟ حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ کو۔ آپ کے پاس کتنی بھیڑ بکریاں ہوں تو ایک بھیڑ بکری کی زکوٰۃ فرض ہوگی؟ 40۔ اسلام میں کون سی پیداوار پہ زرعی ٹیکس لاگو ہوتا ہے؟ عشر پہ۔ حضرت اسماعیل اسلام کی والدہ کا نام؟ حضرت ہاجرہ علیہ السلام۔ کن پیغمبر کی قوم پتھر کی بارش سے تباہ ہوئی؟ حضرت لوط علیہ السلام۔ اسلام کے پہلے کعبہ کے گرد کتنے پتھر رکھے ہوئے تھے؟ 360۔ یہ میں نے بڑی تیزی سے آپ کو ڈکٹیٹ کروائے ہیں، اس ویڈیو کو شک آپ روک کے دیکھ کریں، سلو کر لیا کریں، ٹھیک ہے نا؟ اگر تیز لگتے ہیں ویڈیو سلو بھی کر سکتے ہیں، تو میرا تو یہ ہوتا ہے کہ 10 سے 15 منٹ سے زیادہ ویڈیو نہ ہو۔ آج کل میں مزید 2 کتابیں لکھ رہا ہوں، یہ 15 کتابیں تو دیکھیے 2 مزید آپ لوگوں کی لکھی جا رہی ہیں بکس۔ ایک جو ہے یہ انٹرویو کے حوالے سے، اس میں تمام جتنے پریویس انٹرویو ہو چکے ہیں آرمی نے ایئر فورس کے اسٹوڈنٹ جو ایکسپیرینس شیئر کیے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ہر ایک کے انٹرویو ایک انٹرویو 50 کویشچن پہ مبنی ہوگا، تو بہت سے انٹرویوز آ جائیں گے، ایک بک تو یہ ہوگی، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کو آرمی نیوی ایئر فورس کے ٹیسٹوں میں کام آئیں گے کویشچن، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ آپ نے لازمی منگوانے ہیں، بلکہ 60 کویشچن ڈال دیں گے ایک انٹرویو میں۔ کتنے کویشچن ڈالیں گے؟ 60۔ پھر دوسری جو بک ہوگی وہ لکھی جا رہی ہے اسلامی بک، جس میں مختلف دعائیں ہیں، 40 دعائیں ہیں، دعاؤں کی کتاب ہے یہ، ٹھیک ہے نا؟ ایک تیسری بھی لکھ رہا ہوں میں، بلکہ تیسری ابھی لکھ لی، آج سے لکھی پڑھی ہے۔ الف مادہ سے لے کے بڑی یہ تک سے سٹارٹ ہونے والے جو اقبال کے اشعار ہیں، اس کو الگ الگ کر کے پرنٹ کروانا ہے۔ یہ ان بچوں کے لیے یہ بک ہوگی جو بیت بازی میں حصہ لیتے ہیں، پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، چاہے انٹرنل لیول کے پہ کمپٹیشن ہوتے ہیں آپ کے انٹر ہاؤس، ٹھیک ہے، چاہے آپ کے دیگر کالجز کے ساتھ آل پاکستان کمپٹیشن ہوتے ہیں۔ تو یہ اشعار ان بچوں کے لیے جو علامہ اقبال کی الف مادہ سے لے کے بڑی یہ تک جو اشعار ہیں، اچھے جو اشعار ہیں، سلیکٹڈ جو اشعار ہیں، ویسے تو اقبال کا ہر شعر ہی اچھا ہے، لیکن جو میرے پسندہ اشعار ہیں وہ کر کے ہم اس کو وہ کریں گے۔ تو یہ کتاب انشاءاللہ اس پہ ٹائم لگے گا، اتنی جلدی یہ نہیں آئیں گی کتابیں، ظاہر کمپوز کر تو یہ تھوڑا ٹائم لگ جاتے ہیں، لیکن اس پہ کام سٹارٹ ہے، یہ آپ کے پاس انفارمیشن کے لیے۔ تو 3 بکس ہماری زیر اشاعت ہیں، ٹھیک ہے، اور انڈر پروسیس ہیں، تو یہ بھی انشاءاللہ آ جائیں گی۔ باقی 15 کتابیں یہ ہیں، باقی میں نے کچھ اور کتابیں اپنے لکھی ہیں، وہ ابھی کام کی نہیں ہیں، لیکن یہ جو نوٹس ہیں یہ ابھی کام کے ہیں، یہ آپ لوگ منگوائیں 15 کتابیں اور ان کو پڑھیں۔ آپ جن بچوں نے منگوائی ہوئی ہیں نوٹس، ان کو صحیح اچھے طریقے سے پریپیئر کریں، محنت کریں، ٹھیک ہے؟ پہلے دیکھیں ہماری ایک بک تھی وہ پرنٹ آؤٹ میں تھی، پبلش کروائی ہوئی تھی، وہ ایک بک سے پھر میں نوٹس بنانے سٹارٹ کیے، ایک نوٹ سے پھر 2 نوٹس ہوئے، 2 سے پھر 3، ایک سال میں 1 نوٹس ہی بکتے رہے ہمارے، ٹھیک ہے نا؟ پھر 1 سے 2 کر دی، پھر میں نے کہا سارے بچے پاس ہوں اور کوئی بچہ رہا نہ جو زیادہ مزید اس کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں۔ پھر ہم نے مزید اس کو پالش کیا نوٹس کو، اور پھر فزکس کے الگ کر دیے، کیمسٹری کے الگ کر دیے، بایو کے الگ، میتھس کے الگ، کمپیوٹر سائنس کے الگ، انگلش کے الگ، انٹیلیجنٹ ٹیسٹ، جنرل نالج کے الگ، ٹھیک ہے، کیٹ کالج کی نوٹس الگ، اسپیچز الگ،
ہر چیز کو تھوڑا الگ الگ کر دیا، سپریٹ کر دیا، ٹھیک ہے نا، ہر چیز اچھی لگتی ہے الگ الگ، تاکہ آپ کو یہ پتہ ہو کہ ابھی میں نے اس چیز کی تیاری کروں، مکسچر نہ بنائیں اس کو. اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ اچھے طریقے سے پڑھیں گے، محنت کریں گے، سرخرو ہوں گے. اور جو اسٹوڈنٹ آن لائن اکیڈمی جوائن کرنا چاہتے ہیں، پی ایم اے لانگ کورس کی تیاری کرنا چاہتے ہیں، آئی ایس بی کی تیاری کرنا چاہتے ہیں، پاکستان ایئر فورس کے ٹیسٹوں کی پریپریشن کرنا چاہتے ہیں، پاکستان نیوی کے ٹیسٹوں کی تیاری کرنا چاہتے ہیں، ملٹری کالج جیلم، ملٹری کالج مری، ملٹری کالج سوئی، پی ایف کا لوٹوپا، پی ایف کا سرگودا اور مارا کیڈٹ کالج، یہ ٹاپ کلاس کے فورسز کالج ہیں. اس کے علاوہ وابڈا کیڈٹ کے بلا رینجرس کیڈٹ کالج، ٹھیک ہے نا. تو میرے اسٹوڈنٹ تو ہر جگہ موجود ہیں الحمدللہ. ابھی میرے اسٹوڈنٹ ماشاء اللہ پروفیسر ہیں وہاں کالجز میں. رینجر کیڈٹ کالج میں میرا ایک اسٹوڈنٹ وہاں پہ ایچ او ڈی ہے اور پڑھا رہا ہے ماشاء اللہ، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے. سرکردو میں میرے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں وہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے. حسن عبدال میں میرے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئی ہیں جو ٹیچر ہیں آپ لوگوں کے. اس طرح ملٹری کالج جیلم مری سوئی میں جو آرمی افسر ہیں میرے اسٹوڈنٹ ہیں، وہاں پڑھا رہے ہیں ایجوکیشن کور میں. تو اللہ کا خاص کرم ہے یہ. تو اللہ تعالیٰ کرم فرمائے. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ محنت کریں گے، وقت گزر جاتا ہے پتہ نہیں چلتا انسان کو. ابھی 8ویں کے جو ہمارے اسٹوڈنٹ تھے اس ٹائم سینئر میجر ہیں، لیفٹنٹ کرنل بننے والے ہیں، کچھ بن بھی چکے ہیں. جو جب میں آرمی میں نہیں تھا، آرمی سے پہلے میں دیگر کیڈٹ کالجز کا حصہ تھا، تو وہ جو کیڈٹس تھے وہ میرے سے پہلے سلیکٹ ہو گئے تھے آرمی میں. تو وہ ماشاء اللہ ابھی اس ٹائم سینئر لیفٹنٹ کرنل ہیں. تو اسٹوڈنٹ نے محنت کی ہے. جو بچہ محنت کرتا ہے بہت اوپر چلا جاتا ہے. بہت بے شمار ہماری بچیاں ہیں جو اس ٹائم پاکستان آرمی نیوی ایئر فورس میں کمیشن افسر ہیں، محنت کر رہی ہیں، آگے بڑی ایمانداری خلوص کے ساتھ ملک کی خدمت کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو مضبوط بنائے مزید. اور اللہ تعالیٰ سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مزید ترقیاں نصیب فرمائے. لاسٹ میں درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.